अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम रीड करेंगे समा जनान नावल की एपिसोड नंबर 18 जो कि तमन्ना नूर की तहरीर है। और अब बगैर वक्त ज़ाया किए एपिसोड को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तमाम वहशतें मेरी बढ़ा के छोड़ गया, वो मुझको सहरा में दरिया दिखाकर छोड़ गया। हवा भी पर्दा हिलाए तो हो गुमान उसका, वो जाते जाते यूँ पर्दा हिला के छोड़ गया। कोई बताए कि कैसे हो गुजारा अपना, हमें जहाँ में अच्छा बना के छोड़ गया। वफा परस्त कहूँ या कि बेवफा, इसको अजीब शख्स था, वादा निभा कर छोड़ गया। वो जिससे जुदा होने का तस्वुर ही जानलेवा हो जाता था। इसके बगैर रहते हुए 1 महीना हो चुका था। इसकी तबीयत इस काबिल नहीं थी कि इसे सवात ले जाया जाता। बीजान को इस अचानक सदमे से हार्ट अटैक हुआ था। इनकी सेहत भी ख़राब ही रहती थी, मगर वो तब से लाहौर वाले घर में ही थे। इससे इद्दत तो शोहर के घर गुजारनी थी, मगर अम्मी के इसरार पर वो इसे इनके पास ही छोड़ने पर राज़ी हो गए थे। माँ थी, ऐसी हालत में बेटी का ख्याल इनसे बेहतर कोई और नहीं रख सकता था। दमला बिल्कुल खामोश हो गई थी। सारा सारा दिन एक ही जगह पर मुर्दों की तरह बैठकर गुजार देती थी। वो मर ही तो चुकी थी। इसकी खुशियाँ, इसकी ज़िंदगी तो कब्र में दफन हो चुकी थी। ना खाने पीने का होश था, ना दवाइयों का। किसी से बात नहीं करती थी, गुमसुम बैठी रहती थी। और जब कोई बात करने की कोशिश करता तो ज़ारों के तार रोने लगती थी और बस रोती जाती थी। रातों को उठ उठ कर वो रोया करती थी। इस अरसे में इसकी सेहत बहुत बिगड़ गई थी। तसल्लियाँ और सब्र की तमाम तर तलकीन फजूल थी। अम्मी इसके मुतालिक बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगी थी। दमला, तुमसे कोई मिलने आया है मेरी जान। वो हमाल की तस्वीर गोद में रख कर बैठी थी, लेकिन नज़रें खाली थी, उजड़ी हुई और वीरान। दरवाजे पर दस्तक हुई तो इसने आंख भी उठाकर नहीं देखा। वो आसपास से ही बेखबर थी। वह चलती हुई इसके पास आई और आहिस्ता से इसके साथ बैठ गई। दमला, मैं अस्मारा। मगर इसने फिर भी ना देखा। अम्मी कमरे से बाहर चली गई, क्योंकि इसने अपना तारुफ दमला की सहेली के तौर पर करवाया था। सादा शलवार कमीज में मलबूस, सर को दुपट्टे से ढके वो इसके सामने बिल्कुल बैठी थी। दमला, इसने तस्वीर की जानिब देखा। तस्वीर में वो भरपूर मुस्कुरा रहा था। कभी वो इसकी इसी मुस्कुराहट पर दिलो जान से फिदा थी। वो मगर लालच में आ गई और मोहब्बत हार गई। इसकी आंखों में आंसू भर गए। मुझे मुआफ़ कर दो दमला, अस्मारा ने इसे गले लगाया। मैं इसे मुआफ़ी नहीं मांग सकी, मगर तुमसे मांग रही हूँ। वो हमेशा से तुम्हारा था, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। आई एम सो सॉरी, वो रोते हुए कह रही थी। दमला चौंकी तो वो इससे अलग हुई। मुआफ़ कर दो मुझे, अस्मारा ने हाथ जोड़ दिए। हमारे से मुआफ़ी मांगने का कोई ज़रिया नहीं मिला तो यहाँ चली आई। प्लीज़। हमारे खुद को भला बैठी थी, मगर इसका नाम याद था। वो रो दी। हमाल, वो अस्मारा के गले लग गई। दमला, हौसला करो। वो इसे तसल्ली देने की नाकाम कोशिश कर रही थी। वो कुछ कहे बगैर रोती रही। अस्मारा को इस पर बेपनाह तरस आया। बीजान की जानिब अस्मारा की पुश्त थी। वो दरवाजे में ही खड़ी होकर रो दी। मेरा बच्चा, मेरा मीरू अपनी औलाद को देखने से पहले ही चला गया। किसकी नज़र लग गई इन दोनों को। उन्होंने ठंडी आह भरी, मगर आंसू फौरन साफ करके चलती हुई इनके पास आई। इनको अब दमला और अपने पोते या पोती के लिए हौसला करना था। दमला, मेरा बच्चा। अस्मारा मुड़ी तो इनको जोर का झटका लगा। अस्मारा भी फौरन खड़ी हुई। तुम यहाँ क्या कर रही हो? कहीं दमला को तो कोई नुकसान? वो इसे दूर हटाते हुए दमला के पास बैठ गई और इसे अपने साथ लगाया। बीजान, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं तो दूर रहो मेरी बच्ची से, खुदा के लिए। हमारे पास अब खोने को और तुम्हें देने को कुछ भी नहीं। मुआफ़ कर दो, हमें बख्श दो, वो रोते हुए कह रही थी। बेजान प्लीज़। अस्मारा ने हाथ जोड़ दिए और इन नीचे इनके पाँव में बैठ गई। ये क्या कर रही हो? उन्होंने पाँव पीछे खींच लिए। मुझे मुआफ़ कर दे बेजान, खुदा के लिए। मैं एक दिन भी सुकून से नहीं रही थी। मुझे मुआफ़ कर दे, हमारे के लिए माफ़ कर दें प्लीज़। बस अपनी ज़बान से मेरे बेटे का नाम मत लेना, उन्होंने सख्ती से कहा। तुम लोगों ने मेरी मासूम बच्ची को तड़पा तड़पा कर मार दिया। जायदाद की खातिर मेरे बेटे को धोखा दिया और अब मेरी बहू को नुकसान पहुंचाने आ गई हो और ये गुमान भी कर रही हो कि हम तुम्हें माफ़ कर देंगे। अस्मारा ज़ारों की तार रो रही थी। सांगा, आगा जान की आवाज़ पर अस्मारा और बीजान दोनों ने दरवाजे की जानिब देखा। उठो, उन्होंने संजीदा लहजे में इससे कहा। बाहर आओ, उन्होंने अस्मारा से कहा। अंकल आप, मैंने कहा बाहर आओ।
وہ چلتے ہوئے کمرے سے باہر ان کے پاس آئی۔ آغا جان پلیز، اس نے ان کے آگے بھی ہاتھ جوڑ دیے۔ میں نے تمہیں معاف کیا، اپنے بیٹے کی خاطر معاف کیا، انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا تھا۔ بی جان جو ابھی باہر آئی تھی انہیں حیرت سے دیکھنے لگی۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ بھول گئے جو زخم انہوں نے میری بچی کو دیے تھے؟ اور حمال کا دکھ کیسے بھول گئے آپ؟ وہ اسے حقارت سے دیکھ رہی تھی۔ یاد ہے مجھے سانگا، وہ دونوں ہی نہیں رہے تو اسمارا سے یہ دشمنی رکھنے کا فائدہ؟ ہاں البتہ اس کے گھر والوں اور اس بغیرت بھائی کو میں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ ان کی آنکھوں میں زبانے بھر کی تھکن تھی۔ جاؤ، معاف کیا تمہیں، مگر ایک بات ہے پلیز کوشش کرنا دوبارہ سامنے نہ آؤ، کیونکہ مجھے میری بیٹی کا روتا ہوا چہرہ یاد آتا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ میرا ضبط جواب دے جائے، آئندہ یہاں کبھی مت آنا۔ وہ زاروں کی تار پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ وہ وہاں سے چل دی۔ تم بس دملا کا خیال رکھو، باقی سب کو بھول جاؤ۔ ہم اپنے پوتے اور زرتاشا کو کھونے کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ یہ بھی تو ہماری زرتاشا ہی ہے نا، ہماری بیٹی، انہوں نے نم آنکھوں سے کہا تو اسمارا کی سماعتوں سے آواز ٹکرائی۔ بی جان نے اپنے آنسوؤں پر ضبط کیا۔ ہاں ہماری زرتاشا، یہ سب محبتیں، ماں جیسی ساس، باپ جیسے سسر، بے پناہ چاہنے والا شوہر، بھائیوں جیسے جیٹھ، یہ سارے لوگ کچھ سالوں پہلے اس کے تھے۔ اسمارا کتنی بد نصیب تھی جس نے اپنے ہاتھوں سے اپنا گھر تباہ کر لیا۔ بی جان نے تملا کو لٹا کر کمبل اڑایا ہوا تھا، شاید وہ سو چکی تھی۔ وہ حسرت سے ان کو دیکھتی ہوئی وہاں سے چلی گئی۔ صبح اٹھی تو امی کمرے میں نہیں تھی۔ ویسے وہ اس کو اکیلا چھوڑنے کا رسک نہیں لیا کرتی تھی، مگر آج شاید وہ ناشتہ بنوانے میں مصروف تھی۔ کتنے ہی دنوں کے بعد اس نے کمرے سے باہر قدم رکھا، کیونکہ اسے شدید پیاس لگ رہی تھی۔ آہستہ آہستہ سیڑھیاں اتر کر وہ کچن کی جانب بڑھنے لگی، کیونکہ اسے نکاہت سی محسوس ہو رہی تھی۔ بھابھی اور بھائی کی باتوں کی آوازیں یہ بتا رہی تھی کہ وہ کچن میں ہی بیٹھ کر ناشتہ کر رہے تھے۔ تو کیا سوچا پھر آپ نے؟ کس بارے میں؟ ابرار نے مسکان کی بات پر سوال کیا۔ دملا کے بارے میں۔ وہ کچن کے دروازے پر رکی۔ دملا کے بارے میں؟ کیا مطلب؟ اب وہ اکیلی نہیں ہے، اگر اکیلی ہوتی تو آپ کی ذمہ داری ہوتی۔ اب اور بات ہے، اس کے سسرال والوں کا بھی حق بنتا ہے۔ بہتر نہیں تھا کہ یہ شوہر کے گھر ہی عدت گزارتی؟ اس نے دیوار کا سہارا لیا۔ عدت کا لفظ کس قدر تکلیف دہ تھا۔ کس کے نام کی عدت؟ جب جب اس کا خیال آتا تھا دل جیسے بند ہونے لگتا تھا۔ اس کے سسرال میں گلباز اور ارباز بھی رہتے ہیں، کیا پتہ شامل بھی آ جائے۔ پتہ نہیں ابھی تک کیوں نہیں واپس آ رہا، یا شاید اسے معلوم ہی نہیں۔ خیر پوائنٹ یہ ہے کہ مسکان کی وہ عدت میں ہے۔ اس کی طبیعت کس طرح کی رہتی ہے یہ بھی تم جانتی ہو۔ ایسی کنڈیشن میں سفر کرنا اس کے لیے صحیح نہیں۔ ویسے بھی یہ گھر اس کے بھی باپ کا ہے، جب چاہے جیسے چاہے رہے، اور چاہے تو ساری زندگی رہے۔ تمہیں کیا؟ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ آپ سمجھ کیوں نہیں رہے کہ یہ صرف دملا کا معاملہ نہیں ہے، ہمیں اس کی اولاد کو بھی پالنا پڑے گا؟ کتنی سرد مہری سے اس نے کہا تھا۔ دملا ٹھٹک گئی۔ مسکان وہ کتنا ہی کھا لیتی ہے، پہلے بھی تو یہاں ہی رہتی تھی نا۔ یہ گھر اس کا بھی ہے، بہن ہے وہ میری۔ اگر اس کا شوہر نہیں رہا، اس کا بچہ یتیم ہو گیا ہے، تو ہم نے ٹھیکہ لے رکھا ہے ہر بے سہارا اور یتیم کو پالنے کا۔ مسکان نے غرور سے کہا۔ یتیم؟ اس کے آنسو بہہ نکلے۔ پل بھر میں کیا سے کیا ہو جاتا ہے۔ وہ ہوتا تو کیا کوئی ایسی بات کر سکتا تھا؟ بات آپ کی بہن تک محدود رہتی تو ٹھیک تھا، میں سمجھوتا کر لیتی، مگر یہ کہاں کا انصاف ہے کہ کمائے آپ، محنت آپ کریں، مگر بزنس میں اور گھر میں حصہ دار دملا بن جائے۔ میں یہ نہیں ہونے دوں گی۔ بہتر ہے اپنی بہن کو اس کی اوقات میں رکھیں اور یہ جتائیں کہ یہ گھر میرا اور میرے بچوں کا ہے۔ اس کی بات پر اس کے زخم جیسے کسی نے ادھیڑ دیے۔ وہ اپنے ہی گھر میں اپنے بھائی پر بوجھ تھی، اور اس کا بچہ تو ہماری ذمہ داری نہیں، جن کی نسل ہے وہ سنبھالے نا۔ ہم پر کیوں بوجھ ڈال رہے ہیں؟ ہم نے یتیم خانہ کھول رکھا ہے کیا؟ وہ منہ پر ہاتھ جمائے زاروں کی طرح رو دی۔ مسکان، ابرار نے سختی سے کہا، آئندہ یہ بکواس کی نہ تو تمہارا لحاظ نہیں کروں گا، آئی سمجھ؟ دملا لاوارث نہیں، تم شاید بھول رہی ہو کہ فاروق انکل نے بھاری اماؤنٹ میرے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کی ہے، دملا اور اپنے پوتے کے لیے۔ اس کی بلند آواز سارے کچن میں گونجنے لگی تو مسکان غصے سے کھڑی ہوئی۔ ہاں تو کون سا احسان کیا ہے؟ اپنے بیٹے کے لیے ہی کر رہے ہیں نا، اور اگر خدا نخواستہ دملا کو بیٹی ہوئی تو اس کی ذمہ داری کیسے اٹھائیں گے؟ اس کی حفاظت اور شادی، کبھی اس کے بارے میں سوچا ہے؟ اپنے بچوں پر دھیان دے، اپنی بدکردار بہن کی بیٹی کی رکھوالیاں کہاں کہاں کرتے پھریں گے؟ کل کو ماں والے گل کھلائے تو کیا کریں گے آپ؟ اس کے الفاظ نہیں نشتر تھے جو اس کے دل میں پیوست ہو رہے تھے۔ کیا بھروسہ وہ کردار کی کیسی ہو؟ نہیں بھائی نہیں، میں کوئی رسوائی افورڈ نہیں کر سکتی۔ دملا کو لگا وہ سانس نہیں لے پائے گی۔
बस कर दो मुस्कान, शट अप। जिस बच्ची के बारे में बकवास कर रही हो वो पैदा भी नहीं हुई। ये तक नहीं पता कि वो बेटी है या बेटा। मेरी बहन की औलाद है। मैं इसका मामू लगता हूँ। जैसे वाजिद और आरिश को अरसल प्यारा है, मुझे भी इससे प्यार है। वो मुझ पर बोझ नहीं है। इतनी जिल्लत, इतनी बेइज्जती तो इसने इस वक्त भी महसूस नहीं की थी जब इसके साथ वो वाकया हुआ था, जब लोग इसके किरदार पर बात करते थे, क्योंकि इस वक्त सिर्फ इसी की इज्जत पर आँच आती थी। मगर अब बात इसकी नहीं, इसकी इस औलाद की बेटी की थी जो पैदा भी नहीं हुई थी। मुस्कान इसकी जरताशा के लिए कैसे कैसे अल्फाज इस्तेमाल कर रही थी। इसकी और हमाल की जरताशा जो पैदा भी नहीं हुई थी। मैं जानता हूँ बाप के साय के उठ जाने के बाद औलाद की दुनिया जैसे उजड़ सी जाती है, ख़ास तौर पर बेटियों की। अब्बू के इंतकाल पर इसे तसल्ली देते हुए इसे क्या मालूम था कि वो भी अपनी औलाद को इसी तरह छोड़कर चला जाएगा। अगर बेटी हुई तो वो मेरी शहजादी होगी, अगर बेटा हुआ तो वो टफ फाइटर होगा। इसकी आवाज़ कहीं दूर मासी से आती सुनाई दी। और अगर तुम लोगों की तरह ट्विंस हुए तो दोनों बेटियां, दोनों बेटे, या फिर एक बेटी या एक बेटा, फिर एक तुम पर जाएगा या जाएगी, एक मुझ पर। हंसी की आवाज़ भाई भाभी की ऊंची तकरार में दब सी गई। वो जरा सा झुककर एक हाथ से दरवाजे का सहारा लिए खड़ी ज़ारों की तार रो रही थी जब अबरार का ध्यान इस पर गया। तमला। वो बहुत शर्मिंदा था। आवाज़ दबाने के बावजूद इसकी सिसकियां अबरार को सुनाई दे रही थीं। दमला, मेरी बात। वो नफ़ी में सर हिलाती तेज तेज कदमों से सीढ़ियां चढ़ने लगी। दमला, मेरी बात सुनो प्लीज़। इसकी जहनी हालत ऐसी थी कि वो अपने साथ कुछ भी गलत कर सकती थी। इससे पहले वो इस तक पहुंच पाता इसने कमरे में घुसकर दरवाज़ा लॉक कर लिया। मुस्कान की बातें आरे की तरह इसके दिल के टुकड़े टुकड़े कर रही थी। इसको अपना दिल बंद होता हुआ महसूस हुआ और अपना मुस्तकबिल तारीक नजर आया। वो होंठों को हाथों से दबाए आवाज़ रोकने की नाकाम कोशिश कर रही थी। दमला प्लीज़ दरवाज़ा खोलो। अबरार दरवाज़ा बजाने लगा था। वो घुटनों के बल जमीन पर बैठकर ज़ारों की तार रोए जा रही थी। बाप के साय में हमेशा बेटियां राज करती हैं। हमायल के कहे गए अल्फाज इसे याद आए। इसे अबू की शदीद याद आई। अबू। आसमान की जानिब चेहरा करके इसने कहा, कहाँ चले गए आप? अबू अगर होते तो किसी की जरूरत न होती इसके बारे में यूं बोलने की। इसकी नज़र बेड की साइड पर रखी तस्वीर पर पड़ी। हमायल, इसने बेबसी से आवाज़ दी जो हर मुश्किल घड़ी में इसके साथ होता था। मैं कौन सा हमेशा हमेशा के लिए जा रहा हूँ लियोनी? इसने लड़खड़ाते हुए उठकर बेड की जानिब कदम बढ़ाए। क्यों हमाल, क्यों मुझे छोड़कर चले गए? क्यों इतनी बड़ी सजा दी? वो इससे शिकवा कर रही थी। दरवाज़ा खोलो। इसने आंसू पहुँचे और इसी वक्त एक फैसला किया। मैं अपने साथ साथ एक मासूम जान की ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकती। हम दोनों की ज़िंदगी जहन्नुम बने इससे पहले मैं ज़िंदगी ही ख़त्म कर देती हूँ। हमें तुम्हारे बगैर नहीं रहना। वो दराज खोलकर कुछ ढूंढने लगी। इसे इसकी मतलूबा शय मिल गई। इसने शीशे की डिब्बियाँ से सारी गोलियां अपनी हथेली पर अंडेली और देखने लगी। अगर मेरा कोई बच्चा होता तो क्या मैं इसे यूं अकेला छोड़ देता? इसे और इसकी माँ को साथ साथ रखता, अपने बच्चे को सीने से लगाकर रखता ऐसे, और मैं इसे कहता कि मीर मेरी जान है, मेरे दिल का टुकड़ा है मीर। जरताशा कहती थी कि हम दोनों भाइयों में से जिसकी भी पहले शादी हुई और अल्लाह ने इसे बेटा दिया तो पहले बेटे का नाम हम में से कोई अव्वल मीर खान रखे, अपनी बेटी का नाम जरताशा रखेंगे। इसके हाथ कँपाने लगे मगर वो मजबूर थी। इसने आसपास देखा, पानी नहीं था। दमला दरवाज़ा खोलो। अबरार को अब सही मानों में तशवीश होने लगी थी। अम्मी आवाज़ें सुनकर फौरन इसके कमरे तक चली आईं। दमला दरवाज़ा खोलो। अबरार क्या हुआ है, क्या कर रहे हो? इसे अम्मी की आवाज़ दरवाजे के पार से सुनाई दे रही थी। अम्मी, इसे कुछ हो गया है, इसने अपने आप को कुछ कर लिया है। अम्मी का दिल मुट्ठी में जकड़ा गया। दमला मेरी बच्ची दरवाज़ा खोलो। आवाज़ें सुनकर मुस्कान भी ऊपर आ गई थी मगर दमला जैसे आवाज़ों को सुन ही नहीं रही थी। इसे बचपन से पढ़ाए गए सबक, खुदकुशी हराम है और मायूसी कुफ्र है, सब भूल गई। याद थी तो बस एक बात कि वो अपने ही भाई पर बोझ बन चुकी है। कब कपाते हाथों को मुंह के करीब लाई। आई एम सॉरी मेरी जान, मैं तुम्हें दुनिया में आने से पहले मारना नहीं चाहती थी मगर मैं मजबूर हूँ। मामा भी तुम्हारे साथ ही जाएंगी। हम दूसरी दुनिया में चले जाएंगे तुम्हारे बाबा के पास। इसने गोलियां मुंह में अंडेलना चाही तो इसी वक्त धड़ाम से दरवाज़ा खुला। अबरार, अम्मी और मुस्कान अंदर आए थे। दमला पागल हो गई हो? अबरार ने इसके हाथ को पकड़कर झटका दिया तो सारी गोलियां गिर गई। छोड़े मुझे भाई, छोड़े मुझे। अबरार ने इसके दोनों हाथ पकड़े हुए थे और वो इसकी गिरफ्त से आज़ाद होना चाह रही थी।
دملا بس کرو، اس کے حواس قابو میں نہیں رہے تھے۔ دملا نہیں دملا، وہ اسے روکنے کی کوشش کر رہا تھا مگر وہ کسی طرح بھی پرسکون نہیں ہو رہی تھی۔ دملا اسٹاپ اٹ، وہ پوری قوت سے بولا تو وہ سہم کر یکدم خاموش ہوئی۔ ایم سوری، ابرار اس کا چہرہ تھام کر بولا تھا۔ مجھے زندہ نہیں رہنا، آپ پر بوجھ نہیں بننا۔ وہ اونچی آواز سے رو دی۔ چپ، بالکل چپ، کیا میں نے کہا ہے تم سے یہ سب؟ اس نے نفی میں سر ہلایا، اپنے گلے سے لگاتے ہوئے اس نے اسے پیار کیا۔ میں زندہ نہیں رہنا چاہتی، کچھ نہیں ہوا، چپ، بالکل چپ۔ وہ اسے بچوں کی طرح تسلی دینے لگا۔ بھائی مجھے مارتے مارتے مجھے دملا، امی تڑپ اٹھی۔ کیوں ستاتی ہو مجھے دملا؟ وہ بھی رو رہی تھی تو ابرار نے انہیں اشارے سے کچھ بھی کہنے سے منع کر دیا۔ بھائی، ابو، میرے ابو کو بلائے نا۔ وہ اسے لپٹ کر زاروں کی تار ہو رہی تھی، اس کے وجود میں باپ کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی تھی۔ بھائی مجھے مار دیں۔ کیا بکواس کر رہی ہو؟ کیوں خود کو مارنا چاہتی ہو اور ہم سب کو بھی مارنا چاہتی ہو؟ اگر کچھ ہو جاتا تو تمہاری اس حرکت کا کیا مطلب ہے میں سمجھوں؟ اپنے دکھ کو گلے سے لگائے بیٹھی ہے اور اپنی اولاد کو نظر انداز کر دیا۔ اسے نقصان پہنچ جاتا تو کیسی ماں ہو تم؟ امی بے بسی سے پھٹ پڑی تھی۔ امی پلیز۔ ابرار نے انہیں روکا۔ تمہاری اس حرکت کو دیکھ کر حمائل خوش ہوگا کیا؟ تم حرام موت کو گلے لگانے چلی تھی۔ ابرار اسے آرام سے سمجھا رہا تھا۔ تمہارے وجود سے جڑی جان کی سانسیں تمہارے پاس امانت ہیں، کیوں امانت میں خیانت کرنے چلی ہو؟ کیوں تنگ کرتی ہو مجھے؟ وہ دل برداشتہ سی تھیں۔ امی، ابرار نے انہیں پھر سے روکا۔ دملا دیکھو، میری بات سنو، تم میری بہادر بہن ہو نا، بہادر لوگ ایسے نہیں ہوتے، بہادر بنو، تمہارے سامنے پوری زندگی پڑی ہے۔ ابرار نے اسے اپنے حصار میں لیا ہوا تھا، وہ جانتا تھا غلطی اس کی بیوی کی ہے، اگر اس کی وجہ سے آج دملا کچھ غلط کر بیٹھتی تو وہ ساری عمر خود کو معاف نہ کر پاتا۔ میں بہادر نہیں ہوں، میں ایک فضول بیکار شے ہوں جو آپ پر بلا وجہ بوجھ بن گئی ہے۔ دملا، تم اور عائشہ میری جان ہو، جو بھی ناراضگی تھی وہ ماضی کا حصہ تھی، بھول جاؤ، اور آج کے بعد خبردار ایسی بات دوبارہ کی، تم دونوں مجھ پر کوئی بوجھ نہیں ہو، کوئی کچھ بھی کہے، بکواس کرتا رہے۔ اس نے مسکان کو گھرتے ہوئے سنایا، تمہارے یہاں رہنے سے کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے، یہ گھر تمہارا اور عائشہ کا بھی ہے، آئندہ یہ بات زبان پر لائی نا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ ابھی رو رہی تھی اور مسکان ناگواری سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ڈرامے باز ہے، اس نے حقارت سے سوچا۔ بھائی پر اتنا مان تو رکھو کہ کم سے کم اتنا گرا ہوا نہیں ہے تمہارا بھائی جو تمہیں بوجھ سمجھے۔ اس نے دملا کے سر پر شفقت بھرا بوسہ دیا۔ اب وہی ابو کی جگہ پر تھا، وہ کافی دیر اس سے لپٹ کر روتی رہی۔ امی ناشتہ بنوائیں، اسے میں خود کھلاتا ہوں۔ امی نے آنسو صاف کیے اور نیچے چلی گئی۔ ابرار نے اسے خود سے الگ کیا اور بیڈ پر بٹھایا۔ کچھ نہیں ہوتا، میں ہوں نا تمہارے ساتھ۔ ابرار نے اس کا سر اپنے کندھے پر رکھا اور پیار کیا۔ آئندہ کسی تیسرے شخص کی باتوں میں آ کر اپنی طبیعت خراب کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، تمہارا بھائی جب تک زندہ ہے کسی کی ضرورت نہیں کہ تمہیں کچھ کہہ سکے۔ مسکان مٹھیاں بھیج کر رہ گئی۔ کچھ دنوں کے بعد ابرار اور مسکان کے ہاں پیاری سی بیٹی پیدا ہوئی تھی جس کا نام انہوں نے زباریہ رکھا تھا۔ دملا اپنے دکھ کو بھلا کر بھائی کی خوشی کے لیے بہت عرصے کے بعد سنبھلی تھی۔ جب اسے گھر لایا گیا تو وہ خود اپنے کمرے سے نکل کر بھائی بھابھی کے پاس مبارکباد دینے گئی تھی۔ عائشہ، امی اور ابرار خوش تھے کہ اس نے اپنے ارد گرد کے ماحول میں دلچسپی تو دکھائی۔ اس کو گھر لانے کے کچھ دن بعد مسکان کے مائکے والے بھی آئے ہوئے تھے۔ وہ بچی کو گود میں اٹھائے پیار کر رہی تھی جب دملا دروازے پر دستک دے کر اندر آئی تھی۔ وہاں امی، مسکان کے ماں باپ جو رشتہ میں اس کے ماموں ممانی تھے، عائشہ اور عریج بھی موجود تھی۔ عارش دملا کی عدت کی وجہ سے نہیں آیا تھا۔ مسکان کی مسکراہٹ دملا کو وہاں دیکھ کر ہی پھیکی پڑی۔ وہ سب کو سلام کہہ کر مل رہی تھی۔ جب مسکان اسے کنکھیوں سے دیکھ رہی تھی، اس نے تو نہ جانے کب سے دل میں پکا ارادہ کر لیا تھا کہ اس کے بھائی کی نظروں میں اسے گرا کر اپنا بدلہ ضرور لے گی۔ ابھی تو بچی کی پیدائش کی وجہ سے منصوبہ تاخیر کا شکار ہو گیا تھا مگر اب وہ زیادہ دیر انتظار نہیں کرنے والی تھی۔ ابرار نے مسکان کی گود سے بچی کو لیا اور پیار کرنے لگا۔ میری چھوٹی سی گڑیا، وہ بھائی کی بات سن کر زخمی سا مسکرائی۔ ہماری زرتاشا، اسے الفاظ کی گونج نے اس کی آنکھوں کے کناروں میں نمی بھری مگر نہ جانے وہ کیسے ضبط کر گئی۔ ان سب کو تو چاہ کر بھی دل کے زخم وہ نہیں دکھا سکتی تھی کہ اس نے کیا کھو دیا تھا۔ وہ اسے ہر بات میں یاد آتا تھا، کبھی ذہن سے نکلتا ہی نہیں تھا۔ ابھی بھی سب کچھ خواب سا لگ رہا تھا، ایک ڈراؤنا اور طویل خواب۔ اگر سچ میں ہماری بیٹی ہوئی تو اسے اس بات سے پہلے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کہ بیٹی ہو یا بیٹا، اسے ہر ماں کی طرح اپنی اولاد سے بے حد پیار تھا مگر اب بات مختلف تھی۔ حمائل اس کے ساتھ نہیں تھا، وہ ماں تھی، اپنی اولاد کے مستقبل کی بھی اسے فکر تھی۔ بیٹی کی قسمت سے اسے خوف محسوس ہوا۔ اس نے خیالات کو ذہن سے جھٹکا۔ بہت پیاری ہے ماشاءاللہ۔ طویل خاموشی کے بعد اس نے آہستہ سے کہا، شکریہ۔ مسکان نے زبردستی کی مسکراہٹ چہرے پر سجائی۔
भाई, इसने ज़बारिया को गोद में लेने के लिए हाथ फैलाए तो मोमानी ने फौरन से पहले इसे उठा लिया। अरे बेटा, क्या कर रहे हो? वो सब नासमझी से इन्हें देखने लगे। बेवा का साया नौमलूद पर नहीं पड़ने देते, बदशुगुनी हो जाती है, खास तौर पर नौमलूद अगर बच्ची हो तो। दमला को करंट सा लगा, सब हका बका इनका मुंह ताकने लगे। अम्मी? रीछ ने इनको घूरा। ये लफ्ज़ हर बार ये एहसास दिलाकर इसकी जान निकाल देता था कि हमाइल नहीं रहा था। इसके आंसू गालों तक आ गए। मोमानी? अबरार ने इन्हें ताज्जुब से और खफा नज़रों से देखा। ये क्या बात की है आपने? इसने इसे ज़बारियों को इनके हाथ से ले लिया। हम ऐसी बकवास बातों पर यकीन नहीं रखते। दमला, यहाँ आओ, जितना मर्जी प्यार करो इसे। वो इसकी जानिब ज़बारिया को उठाए बढ़ा तो वो 2 कदम पीछे हो गई। नहीं भाई, मैं नहीं चाहती मेरा साया इस पर पड़े और इसे मेरी वजह से तकलीफ पहुंचे। वो तेज तेज कदम उठाती हुई वहां से चली गई। सब इसे आवाज़ें देते रह गए। अम्मी होंठ भेजे बैठी थी। खुदा का खौफ करें भाभी, अल्लाह अल्लाह करके तो मेरी बच्ची ठीक होना शुरू हुई थी और आप? उन्होंने बिलाखिर खामोशी तोड़ी थी। हद हो गई, तुम औरतें कैसी तोहम पुरस्त होती हो। इस बेचारी की हालत देखो और तुमने इसे फिर से वो सब याद दिला दिया। मामू ने भी इनकी जंच की। मोमानी, आपको अच्छी तरह पता है कि वो किस अजियत से गुजर रही है। हम में से कोई भी इसका दुख नहीं समझ सकता। इस किस्म की फजूल बातें करके आप इसे मजीद तकलीफ मत दें। अबरार का लहजा काफ़ी तलख हुआ था। मुस्कान को यह सब अच्छा नहीं लग रहा था कि सब दमला की तरफदारी कर रहे हैं। इसने सर हाथों में थामकर आहें भरना शुरू कर दी, जैसे इसे सर में बहुत ज़्यादा दर्द हो। आह! अबरार सब यकदम परेशान हो गए। दमला को भूलकर सबको मुस्कान की फ़िक्र पड़ गई थी। ये इसकी पहली कामयाबी थी। दमला बेड पर तकिए में मुँह देकर ऊँची-ऊँची आवाज़ से रो रही थी। वो अकेली थी, सिसकियाँ कमरे में गूंज रही थी, मगर इसे तसल्ली देने वाला कोई नहीं था। शायद वो इसीलिए इससे हमेशा कहता था कि अपना दफ़ा करना खुद सीखो। क्या करूँ मैं खुद के लिए बोलकर? क्या फ़ायदा मेरी ज़िंदगी का? वो सीधी हुई और इसकी तस्वीर को सामने किया। मैंने कहा था हमें छोड़कर मत जाओ, मैंने मुआफ़ी भी माँगी थी ना? वो तस्वीर में मुस्कुरा रहा था मगर बोल नहीं रहा था। वो इसे रोता हुआ देख रहा था मगर आंसू नहीं पहुंच रहा था। अल्लाह करे तुम्हारा गला हमेशा हमेशा के लिए बंद हो जाए। कितनी सफाकी से वो इसको बद्दुआएं दिया करती। अब वही बद्दुआएं इसका पीछा नहीं छोड़ रही थी, जिन्हें मुंह से निकालते हुए वो दूसरी बार सोचा ही नहीं करती थी। उधर हकीकत इसी को लग रही थी। अब इसकी खुशियाँ इसकी अपनी बद्दुआओं की नज़र हो चुकी थीं। हमाइल, क्यों किया तुमने मेरे साथ ऐसा? मैंने मुआफ़ी भी तो माँगी थी, बार-बार माँगी थी। वो इससे मुख़ातिब थी, गोया वो इसे सुन रहा हो, मगर वो जवाब देने के लिए नहीं रहा था। वो जो हर किसी के सामने इसका दफ़ा करता था, इसकी गलतियों और गुस्ताखियों पर हमेशा पर्दा डाला करता था, मुस्कान के तानों, लोगों की बातों और तंज़ के आगे इसकी ढाल था। वो चला गया था। मनो मट्टी तले हमेशा के लिए सो गया था, कभी वापस ना आने के लिए। हमाइल, हमारा तो सोच लेते, अगर हमारी बेटी हुई तो ये मुआशरा इसे इसकी माँ के माजी के ताने दे देकर मार देगा। क्यों तुमने मुझे एहसास नहीं होने दिया कि मेरी इस गलती ने मेरी औलाद की ज़िंदगी भी तबाह कर दी है? इसने तस्वीर को सीने से लगाया। हमें भी साथ ले जाते। इसने आंखें सख्ती से मींच लीं। वो बेजान लोगों के साथ सवात जाना चाहती थी, मगर वो चाहते थे कि दमला फ़िलहाल यहीं रहे। वहाँ अस्पताल वगैरह की अच्छी सहूलियात ना होने की वजह से भी बहुत मसले मसाइल थे। बेजान पलवशा और गुलबाज के साथ लाहौर में ही थीं, जबकि बाकी सब सवात जा चुके थे। वो सब सुबह शाम फ़ोन पर इसकी खैरियत मालूम करते रहते थे। पलवशा और बीजान बाकायदगी से इनसे मिलने आती थी, इसके लिए चीज़ें वगैरह भी भिजवाते थे और पैसे भी। अब इसे किसी चीज़ से रग़बत तो रही ही नहीं थी, बस जी रही थी तो मजबूरी थी। इसे अपनी औलाद के लिए ज़िंदा रहना था। ज़बारिया जब 7 दिनों की हुई तो अबरार ने इसकी खुशी में एक पुरतकल्लुफ़ डिनर का एहतमाम किया, जो कि एक होटल में था। वो सब हमाइल को भूल चुके थे। आखिर कब तक सोग मनाते? सबका दुख तुम आर्जी था। सब अपनी अपनी जिंदगियों में मगन हो गए थे। अगर कोई नहीं भूला था तो वो थे इसके भाई, माँ बाप और वो बीवी, जिसे वो यूं बेआसरा करके जा चुका था कि इस ठोकर से संभलना नामुमकिन महसूस हो रहा था। इससे पूछकर ये दावत रखी था कि इसकी दिल आज़ारी ना हो, वो भला इन सब को खुशियाँ मनाने से क्यों रोकती? ये दुख सिर्फ इसका था, इसके नसीब का रोग था। भला फिर वो दूसरों को इनकी खुशियाँ जीने से कैसे रोकती? अम्मी को भी मिन्नतें करके इसने दावत पर भेजा था। अभी रात के 8 हुए थे। तारीक रात और घने बादलों की वजह से आधी रात का गुमान होता था। वो घर में बिल्कुल अकेली थी। सिर्फ एक नौकरानी को अम्मी इसके पास छोड़कर गई थी, मगर वो भी न जाने कहाँ चली गई थी। शायद मुस्कान ने इसे भेज दिया था, मगर दमला को कोई फर्क नहीं पड़ता था। वो बेड पर लेटी कहीं दूसरी दुनिया में गुम थी।
تم نے جتنا مجھے تنگ کیا ہے دیکھنا، چن چن کر بدلے لوں گا۔ وہ سوات میں تھے جب کچن میں کھیر بناتے ہوئے وہ آ کر اسے ستانے لگا تھا۔ لے لینا لے لینا، ہم سزا بھگتنے کے لیے بھی تیار ہیں، حکم تو کیجیے۔ وہ مختلف میوجات سے کھیر کو سجا رہی تھی مگر حمائل اٹھا اٹھا کر کھا رہا تھا۔ اس کی الرجی کی وجہ سے پینٹس کے علاوہ بہت سے میوے تھے۔ سزا یہ ہے کہ تم ساری زندگی میرے ساتھ اچھی بیوی بن کر گزارو گی، تنگ بالکل بھی نہیں کرو گی، بدتمیزی نہیں کرو گی، پختون کھانے بنانا سیکھو گی ہی۔ وہ ہنستی ہی چلی گئی۔ اسے اچھی طرح یاد ہے کہ اس رات کھانے کے وقت مذاق میں یہ بات شروع ہوئی کہ حمائل سے اس نے کتنی پشتو سیکھی۔ تب اسے بالکل بھی سمجھ نہیں آتی تھی۔ اس نے ایسے ہی حمائل کے اکثر کہے گئے الفاظ جو رٹے ہوئے تھے جوں کے تو سنا دیے تھے۔ حمائل کو چھو لگ گیا اور سب کے کہکے بلند ہوئے۔ اسے جب تک سمجھ آتی بہت دیر ہو چکی تھی۔ دملا، ان کا مطلب پتہ ہے کیا ہے؟ لالا رخ نے شرارت سے کہا۔ کیا؟ ان جملوں کا مطلب ہے کہ میں تمہاری ان حسین آنکھوں پر قربان جاؤں جن کے جادو سے تم نے مجھے اپنا اسیر بنا رکھا ہے۔ جب ان الفاظ کا مطلب اسے پتہ چلا تو شرمندگی سے چہرہ سرخ ہونے لگا۔ سب کھلکھلا کر ہنسنے لگے۔ میں تو پہلے ہی کہا تھا، ہماری یہ چھوٹی بہن ان صاحب کے پیر صاحب ہیں۔ ارباز کی بات سن کر وہ مزید نظریں جھکا گئی۔ وہ میں کھیر لے کر آتی ہوں۔ شرمندگی کے ساتھ وہ وہاں سے کچن میں چلی گئی۔ حمائل، دونوں بھائیوں نے شرارتی انداز میں اس کا نام پکارا۔ ہاں تو کیا ہے بھائی، اب بندہ یہ بھی نہیں بول سکتا میری بیوی ہے جو مرضی بولو، اس نے لاتعلقی ظاہر کرتے ہوئے کہا۔ ہاں ہاں بول سکتا ہے، جاؤ اپنے مرشد کے ساتھ کچن میں مدد کرواؤ۔ سب کھل کر ہنس دیے۔ اب ان کے کہکوں کی آواز کہیں گونج بن کر فضا میں کھو گئی۔ وہ شخص جس کے دم سے ساری خوشیاں تھیں وہی نہیں تھا تو کیسی خوشیاں، کون سی خوشیاں؟ وہ تصویر کو سینے سے لگائے لیٹی ہوئی تھی۔ آنسو بہہ بہہ کر تکیے کو بھگو رہے تھے۔ اسے ایک دم کچھ محسوس ہوا جیسے کمرے میں کوئی اور بھی موجود ہو۔ لیمپ کی ہلکی ہلکی روشنی کمرے میں تھوڑا اندھیرا کم کیے ہوئے تھی۔ دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ جب گھر پر کوئی نہیں تھا تو آہٹ کیسی تھی؟ کون ہے؟ اس نے کچھ ڈرتے ڈرتے سوال کیا اور بیڈ سے اٹھی۔ دوپٹہ اچھی طرح اوڑھا اور کھڑکی کی جانب آئی جو کھلی ہوئی تھی۔ اوہ بلی ہوگی۔ سوکھا سانس لیتے ہوئے اس نے کھڑکی بند کی۔ یکدم کسی نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر سختی سے دبوچ لیا اور اسے دیوار کے ساتھ لگا دیا۔ اس کے حواس باختہ ہو گئے۔ وہ چیخ بھی نہ سکی۔ کسی کی گرفت بہت مضبوط تھی۔ اس نے نظر اٹھا کر دیکھنا چاہا تو جیسے اس کی جان ہی نکل گئی۔ وہ سارم تھا اپنی تمام تر شیطانیت آنکھوں میں لیے۔ دملا کی گرفت اس کے بازو پر خوف کی مانند ڈھیلی پڑی تھی۔ اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ اکیلی تھی، نہ باپ نہ بھائی اور نہ شوہر ساتھ تھا۔ اس کی حفاظت کرنے والا کوئی نہیں تھا۔ ہائے مائی ڈیئر، وہ خباثت سے ہنسا۔ اس نے اسے پیچھے دھکیلنے کی کوشش کی۔ خبردار، سارم نے اس کی گردن پر چاقو رکھ دیا۔ خوف سے کپکپی سی طاری ہو گئی۔ صرف بات کرنی ہے تم سے، خاموشی سے بات سنو ورنہ۔ اس نے جواباً نفی میں سر ہلایا۔ اس کے آنسو سارم کے ہاتھوں کو بھی بھگونے لگے۔ ہاتھ ہٹا رہا ہوں، چیخنا مت۔ اس نے ہاتھ ہٹا دیا۔ پھر بھی اسے اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہوا۔ کیوں آئے ہو؟ دفع ہو جاؤ ورنہ۔ سانس سے بحال ہونے پر وہ چلا کر بولی تھی، دفع ہو جاؤ بغیرت انسان۔ ڈیئر، تمہیں پرپوز کرنے آیا ہوں۔ دملا نے دوپٹے پر گرفت مضبوط کی جو وہ پہلے ہی خود پر لپیٹ چکی تھی۔ دفع ہو جاؤ، کمزور سے دفع میں بس وہ چلا ہی سکتی تھی کہ کوئی اس کی آواز سن لے۔ آرام سے بات کرو ڈیئر، آرام سے، ریلیکس، اپنی ادھوری لو سٹوری کو مکمل کر لیتے ہیں۔ اس کی گھٹیا بات پر اس کا دل چاہا کہ اس کا منہ نوچ لے۔ شٹ اپ امی بھائی۔ وہ ہنسا اور اس نے اسے بالوں سے پکڑ لیا۔ دوپٹے کے نیچے سے بھی اسے شدید تکلیف محسوس ہونے لگی تھی۔ شرافت کی زبان سمجھ نہیں آتی؟ کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ جان چھوڑ دو میری۔ اسے بالوں میں بہت درد ہو رہا تھا۔ سارم نے اسے بیڈ پر دھکا دیا۔ دور رہو مجھ سے، پلیز دور رہو، وہ چلائی۔ سارم نے پھر سے اس کا منہ بند کر کے اس کے قریب ہونا چاہا۔ دملا نے اسے زور سے دھکا دیا اور باہر بھاگنا چاہا۔ امی بھائی، مسکان بھابھی بھائی، وہ ہذیانی سی کیفیت میں چلائی۔ سارم نے اس کے دھکے سے سنبھلتے ہوئے اس کے بازو سے پکڑ کر روکا۔ وہ گرتے گرتے مشکل سے بچی۔ وہ اس کے پیچھے کھڑا ہو کر اس کے منہ پر ہاتھ اور گردن پر چاقو رکھ چکا تھا۔ وہ مر گیا نا؟ اس کی احترازیہ ہنسی سے خوف اور کرب کے مارے اس کی جان حلق میں اٹکی۔ بہت اچھا ہوا، کیونکہ اگر اب تک زندہ ہوتا تو میں مار دیتا۔ مجھے اس سے نفرت ہے، شدید نفرت۔ تمہارے شوہر کی وجہ سے میری زندگی برباد ہو گئی۔ میں اتنے سال در بدر رہا، میں دھکے کھاتا رہا اور وہ ہیرو بن گیا۔ دملا چلانے کی کوشش کر رہی تھی مگر آواز اس کے ہاتھ تلے دب گئی تھی۔ اپنی تمام تر قوت سے دونوں ہاتھوں سے اس کا ہاتھ ہٹانے کی وہ کوشش کر رہی تھی۔ محبت کے دعوے مجھ سے اور شادی حمائل خان سے، سزا تو ملے گی نا ڈیئر، ہے نا؟ اس نے چاقو مزید قریب کیا۔ اس کا دل زور زور سے دھڑکا، اٹک گیا۔
وہ اب مرنا نہیں چاہتی تھی، وہ جینا چاہتی تھی، اپنے بچے کے لیے وہ جینا چاہتی تھی، اسے گود میں لے کر ڈھیر سارا پیار دینا چاہتی تھی، اس پر حمائل کے حصے کی محبتیں بھی اسی کو نچھاور کرنی تھی۔ اس نے خود کو بے بسی کی انتہا پر کھڑا پایا تو وہ رو دی۔ میں تو ویسے ہی مارکرس میں 2-3 ہفتے پہلے گھوم رہا تھا، تمہاری بھابھی نے مجھے دیکھ کر پہچان لیا، اور کیا مست آئیڈیا دیا جس سے تم مجھے واپس بھی مل جاؤ گی اور اس حمائل خان سے بدلہ بھی پورا ہو جائے گا۔ اسے دھچکا سا لگا، مسکان اس کی نفرت میں کس قدر آگے بڑھ چکی تھی۔ سارم نے اس کا دایاں ہاتھ پکڑ کر ساتھ اس میں تھما کر اس کا ہاتھ زور سے دبایا۔ میں نے گلوز پہن رکھے ہیں، فنگر پرنٹس تمہارے آئیں گے ڈیئر۔ معاف کر دینا یار، میں تمہیں نہیں مارنا چاہتا بلکہ ان سانسوں کو ختم کر دینا چاہتا ہوں جو تمہارے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ دملا کو لگا وہ اگلا سانس نہیں لے پائے گی، چاقو کو وہ اپنے اصل ہدف کی جانب بڑھانے لگا تھا۔ اس میں یکدم ہی کسی نے جیسے طاقت پھونک دی، اس نے اسے پوری قوت سے دھکا دیا تو وہ لڑکھڑا کر پیچھے ہوا، اس کی گرفت ڈھیلی پڑتے ہی وہ اس سے آزاد ہو کر کمرے سے باہر ہی بھاگی۔ دل بہت خوف زدہ تھا اور دعائیں مانگ رہی تھی کہ کوئی موزہ ان دونوں کو بچا لے۔ اندھا دھند بھاگتے ہوئے وہ کسی سے ٹکرائی، ہانپتے ہوئے اس نے نظر اٹھا کر دیکھا، وہ کوئی انجان لڑکی تھی جسے اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ ایسے کپڑے زیبتن کیے ہوئے تھی جسے لگ رہا تھا وہ کسی تقریب سے آئی ہے۔ اس کے چہرے پر بھی ہزاروں سوالات اور ناسمجھی کی تاثرات ثبت تھے۔ دملا کو اور کچھ سمجھ نہ آیا تو اس کے گلے لگی، پلیز پلیز مجھے بچا لو، پلیز خدا کے لیے۔ آپ ہوا کیا ہے؟ آپ دملا ہے نا، غازی کے دوست کی بیوی؟ سارم اس کا نام پکارتا ہوا ان تک پہنچا تو اس لڑکی کو شاید بہت کچھ سمجھ آ گیا۔ اس نے دملا کو خود سے الگ کر کے اپنے پیچھے لیا۔ غازی، غازیان! وہ اس کے ہاتھ میں چاقو دے کر ہذیانی سی کیفیت میں اس کا نام پکارتی ہوئی دملا کو اپنے پیچھے چھپائے قدم پیچھے کی جانب بڑھا رہی تھی۔ غازیان! وہ پوری قوت سے چلائے۔ تم کون ہو لڑکی؟ سامنے سے ہٹو ورنہ تم بھی جاؤ گی۔ وہ چاقو لے کر اس کی جانب بڑھا۔ غازی دونوں نے آنکھیں میچ لیں مگر اسے چاقو لگا ہی نہیں، دونوں نے آنکھیں کھول دی۔ سارم کا ہاتھ معلق تھا، کسی نے اسے پکڑ رکھا تھا۔ یو بلڈی! کوئی پوری قوت سے گرایا۔ غازیان نے اسے لات مار کر پیچھے دھکیلا، وہ گرا تو چاقو بھی اس کے ہاتھ سے گر گیا۔ غازی بھائی! معجزے ایسے بھی ہوتے ہیں، اسے اب معلوم ہوا تھا۔ وہ اس وقت کسی فرشتے کی طرح نازل ہوا تھا۔ دملا کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ صحیح سلامت ہے۔ غازیان نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اس پر جھپٹ پڑا، متواتر اس کے چہرے پر مار کر اس کا خون نکال لیا، پھر اس کی گردن سے پکڑ کر پوری قوت سے اس کا سر دیوار سے دے مارا۔ وہ بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ غازیان بھائی! یہ مجھے اس کی ہچکیاں بن چکی تھیں اور بات تک نہیں کر پا رہی تھی۔ وہ بہت ڈری ہوئی تھی۔ اس لڑکی نے اسے اپنے ساتھ لگایا۔ وہ ابھی تک ہونکوں کی طرح نرم مزاج غازی کے خونخوار تیور دیکھ رہی تھی۔ وہ لمبے سانس بھرتا ہوا ان کے پاس آیا اور دوپٹہ پکڑایا جو بھاگتے ہوئے دملا کے سر سے گر چکا تھا، پھر نظریں جھکا لی۔ وہ عدت میں تھی۔ اگر آپ نہ آئے تو یہ شخص، یہ مجھے اور افسونے، اس کو بٹھاؤ۔ اس نے صوفے کی جانب اشارہ کیا۔ میں پولیس کو فون کرتا ہوں، یہ عادی مجرم ہے اور تم فکر مت کرو دملا، میں اس شخص کو اس کے منطقی انجام تک پہنچا کر ہی دم لوں گا۔ اس بے ہوش پڑے سارم کو حقارت سے دیکھتے ہوئے کہا، چلیں۔ افسونے نے اسے سہارا دے کر صوفے تک لے گئی اور اسے بٹھایا۔ کچن کہاں تھا انہیں معلوم نہیں تھا ورنہ اسے پانی پلا کر تسلی دیتے۔ افسونے کو اس پر بہت ترس آ رہا تھا۔ وہ زاروں کی طرح رو رہی تھی۔ اتنے میں دروازہ کھلا تو سارے گھر والے آ چکے تھے، امی، عائشہ، ابرار اور مسکان۔ وہاں افسونے اور غازیان کو دیکھ کر سب حیران رہ گئے۔ دملا بھاگ کر ماں کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ سر پر ہاتھ رکھتا ہوا سارم بھی اب آہستہ آہستہ ہوش میں آ گیا تھا۔ ارے بیٹا کیا ہوا؟ تم ٹھیک تو ہو؟ غازی بیٹا تم اس وقت وہ کچھ بتانے کی حالت میں تھے ہی نہیں، بس روتی جا رہی تھی۔ امی مجھے وہ کچھ بتاؤ تو ہوا کیا ہے دملا؟ امی نے سوال کیا۔ غازیان نے سارم کو گردن سے دبوچا اور اسے گھسیٹ کر اس کے سامنے لا پٹکا۔ مسکان کا رنگ اسے دیکھ کر فکسا ہوا۔ یہ کون ہے؟ وہ خوف سے امی کی باہوں میں چھپ گئی۔ امی اس نے مجھے مارنے کی کوشش کی ہے۔ امی نے اسے اپنی باہوں میں چھپا لیا۔ ابرار نے سارم کی تصویر دملا کے اس موبائل میں دیکھ رکھی تھی جس میں اس کے پرانے میسیجز پکڑے گئے تھے مگر اسے یاد نہیں تھا۔ جھوٹ بول رہی ہے دملا، تم جھوٹ کیوں بول رہی ہو؟ تم نے ہی تو بلایا تھا۔ غازیان نے اسے لات ماری۔ بکواس کرتا ہے تو؟ گریبان سے پکڑ کے اس کے چہرے پر مکے مارنے لگا۔ غازی رکو۔ ابرار نے اسے روکا کیونکہ لگ رہا تھا وہ اسے مار ہی ڈالے گا۔ اس نے ہاتھ روک لیا۔ غازیان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے۔ اس کی ہمت کیسی ہوئی تھی اس کے دوست کی امانت پر گندی نگاہ ڈالنے کی؟ بغیرت آدمی! غازیان چپ کرو، کون ہے یہ؟ یہاں کیسے پہنچا؟ ابرار نے دملا سے سوال کیا تھا۔ بھائی اس نے مجھے مارنے کی کوشش کی، یہ میرے کمرے میں گھس آیا، مجھے نہیں پتا کس طرح۔ جھوٹ مت بولو دملا، اب تو سب کچھ کھل ہی گیا ہے تو اس ڈرامے کو اینڈ کر ہی دیتے ہیں۔ اب سب سے چھپانے کا کیا فائدہ؟ سب نے تعجب اور حیرت سے اسے دیکھا۔ غازیان کو خطرے کی گھنٹی بجتی محسوس ہوئی۔
तो इसने इसके गिरेबान को पकड़ कर झटका दिया। शट अप, बकवास बंद करो। क्या मतलब? साफ साफ कहो, क्या कहना चाह रहे हो? अबरार ने सख्ती से कहा। मैं तमला शुरू से ही एक दूसरे को चाहते हैं, कॉलेज के ज़माने से। तमला का रंग सफ़ेद पड़ा। झूठ, ये झूठ है, वो चिल्लाई। अबरार साकित खड़ा रह गया। ये झूठ बोल रहा है अबरार भाई, गाजियान ने इसे मारना चाहा। गाजी रुक जाओ, अबरार ने बुलंद आवाज़ से कहा तो इसे चुप होना पड़ा। वो तमला का सगा भाई था, इसके आगे गाजी की पोजीशन कमज़ोर थी। मुझे बाहर के मुल्क जाना पड़ा तो तमला ने मजबूरी में हमायल से शादी कर ली। वो इसको खुश नहीं रखता था, वो अच्छा आदमी नहीं था। जस्ट शट अप। गाजियान के कुछ कहने से पहले तमला ने बुलंद आवाज़ से कहा था। वो कैसे हमाल के ख़िलाफ़ कोई बात सुनती? भाई इसकी मत सुने, ये झूठा है। मैं हमाल के साथ मैं बहुत खुश थी, आप सब गवाह हैं इस बात के। अबरार ने इसे मशकूक नज़रों से देखा। ये कौन है और हमाल को कैसे जानता है? इसे इसी बात ने मशकूक बनाया कि वो साफ लफ्ज़ों में ये क्यों नहीं कह रही कि वो चोर डाकू है जिसे वो जानते ही नहीं। सफाइयाँ क्यों दे रही थी? इसकी शादी के कुछ अर्सा बाद ही मेरी इससे दोबारा मुलाकात हुई, फिर हम मिलते रहते थे हमाल से छुप कर। तमला का दिल चाहा वो इस शख्स के सीने में खंजर गाड़ दे। क्या बकवास कर रहे हो? गाजियान ने इसे थप्पड़ जड़ा। छोड़ो इसे गाजियान, अभी कभी अबरार ने गुस्से से कहा। भाई ये छोड़ो, इसे बात मुकम्मल करने दो, मैं इसे खुद देख लूँगा। अफसोने ने गाजियान को इशारा किया तो इसे छोड़ना पड़ा। तमला से इसका खून का रिश्ता तो नहीं था, लोग इस पर भी मशकूक हो सकते थे। भाई ये आधी मुजरिम है, हमाइल और मैं इसकी तलाश में थे। यह झूठा है, इसने मुझे मारने की कोशिश की है। इसकी कमज़ोर गवाहियाँ शायद मज़ीद कमज़ोर पड़ रही थी। मैं मानता हूँ तमला कि हमसे गुनाह हुआ था, तुम किसी के निकाह में थी और हमारा ताल्लुक गुनाह था, मगर हमने जो कुछ भी किया अपनी मोहब्बत पाने के लिए किया। हाँ, हमसे गुनाह हो गया, मगर अब हम छुपा नहीं सकते। तमला समेत सबके पैरों तले ज़मीन खिसक गई। वो क्या बकवास कर रहा था? फिर हमाल मर गया और हमारी गलती की निशानी सबके सामने आ गई। वो किस जानिब इशारा कर रहा था, यह समझने में तमला और सबको कुछ लम्हे लग गए। जब इसे समझ आई तो इसकी जानिब लपकी। तुम झूठे मकार, बकवास बंद करो। वो चिल्ला चिल्ला कर इसकी जानिब आ रही थी। आयशा और अम्मी ने इसे पकड़ कर रोक लिया। क्या बकवास की तूने? अब की दफ़ा अबरार ने इसका गिरबान पकड़ लिया। अपनी बहन से पूछे ना, वो बेशर्मी से बोला था। लेकिन भाई माफ़ कर दे, अब गलती हो गई है, मैं गलती सुधारने के लिए ही आया था। तमला से शादी करना चाहता था, इसने मुझे खुद बुलाया था। मैं चाहता था कि अपनी औलाद को अपना नाम दूँ, वो नाजायज़ ना कहलाए। सबके हाथ मुंह पर गए। वो इस कदर घटिया था, तमला ने सोचा भी नहीं था। अफसोने गाजियान का बाजू थामे इसे इंतहाई कदम उठाने से रोके हुए थी। ये झूठ बोल रहा है, ये झूठा है, मैं बदकिरदार नहीं हूँ, मैं बदकिरदार नहीं हूँ, बगैरत ज़लील आदमी। अबरार ने इसे धक्का देकर गिराया और मारने लगा। बकवास करता है तू, बकवास, मेरे पास सबूत हैं। अबरार का हाथ रुका। हाँ, वो इसका हाथ गिरेबान से बताते हुए उठा और मैंने सराहट मुस्कुराहट तमला की जानिब उछाली। वो खुद को बहुत बेबस महसूस कर रही थी। दिल को डर सा लग रहा था। इसने मोबाइल निकाला और तस्वीर सामने की। इसका दिल धक से रह गया। वो इनकी पुरानी तस्वीर थी, कॉलेज की, एक साथ किसी रेस्टोरेंट में हंसते हुए। फिर चंद दूसरी इसी किस्म की तस्वीर और फिर वो तस्वीर जब सारिफ ने इसे हमाल के खिलाफ बज़्ज़त करने की नीयत से बुलाया था। इसके मासी ने इसका पीछा नहीं छोड़ा था। इसकी ये गलती इसके हाल और मुस्तकबिल को निगल गई थी। यकीनन इसकी किसी आदमी ने ही वो तस्वीर खींची थी। वो जाली नहीं थी, मगर सच भी नहीं थी। वो एक तरफ की कहानी बयान कर रही थी। इसका दिमाग सुन हो गया। जारी है तो प्यारे रीडर्स, ये रही आज की एपिसोड। फिर मिलते हैं इसी नॉवल के नेक्स्ट पार्ट पर। तब तक के लिए प्यारे रीडर्स, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।